اِذَا حَدَّثْتَ الرَّجُلَ بِالسُنَّةِ, جب تم کسی کو حدیث سناؤ اور وہ یہ کہے دعنا من هذا, میں نہیں حدیث سنتا, حدثنا بالقرآن, بس ہمیں قرآن سناؤ, فَعْلَمْ, یقین کر لو, اَنَّهُ ضَالٌ مُضِلٌ, یہ گمراہ بھی ہے اور گمراہ کرنے والا بھی ہے. جس کا حدیث کے ساتھ تعلق نہیں ہے وہ گمراہی ہے, وہ گمراہ کرنے والا ہی ہے, وہ کیسے ہدایت یافتہ ہو سکتا ہے؟ اس لیے اللہ رب العزت نے چوتھی حیثیت کا تعین کیا ہے حدیث کی. وہ کون سا تعین ہے؟ حلال وہ ہے جس کو حدیث حلال کہہ دے, حرام وہ ہے جس کو حدیث حرام کہہ دے. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ. حلال وہ ہے جو اللہ کے رسول کہہ دے, پوری کائنات کا فتویٰ آ جائے یہ حرام ہے, اللہ کے رسول کہتے حلال ہے تو حلال ہی ہوگا. اللہ کے رسول کی زبان سے نکلی بات حدیث ہے, حدیث جس کو حلال کہے گی وہ حلال ہے, حدیث جس کو حرام کہے گی وہ چیز حرام ہے. ساری دنیا جائز ہونے کا فتویٰ دے دے وہ حرام ہے اگر حدیث اس کو حرام کہتی. کتنی حیثیتیں ہوگی؟ چار. پانچویں حیثیت, حدیث چیف جسٹس ہے, اس کا فیصلہ اٹل ہے, اس کا فیصلہ ماننے کے لائق ہے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. جب اللہ کا فیصلہ آ جائے قرآن کی شکل میں, جب اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے حدیث کی شکل میں, کسی مومن کو اختیار ہی نہیں کہ وہ اپنی رائے کو پھر پیش کرے. مومن کیسا ہے؟ حلال ہی نہیں اس کے لیے, اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اس کا نتیجہ بیان کر دیا. اس لیے اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کی نافرمانی کی واضح گمراہ ہے, اس سے بڑا گمراہ کوئی ہے ہی نہیں. چھٹی حیثیت کا تعین قرآن مجید نے کیا کہ دنیا کے کسی فیصلے میں حکم ہے تو حدیث ہے, حکم ہے حدیث ہے. کوئی بھی مسئلہ پیش آ جائے حدیث پہ پیش کرو, جو حدیث فیصلہ دے گی اس کو مانا جائے گا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری قسمیں اٹھائی ہیں, تین جگہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کبریائی کی قسمیں اٹھائی ہیں, تین جگہ, ان میں سے ایک جگہ کون سی ہے؟ فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. میرے پیارے پیغمبر تیرے رب کی قسم, یعنی مجھے میری کبریائی کی قسم, میری جلالت اور عزت کی قسم, لا يؤمنون حتی يحکموک فیما شجر بینہم, مجھے میری کبریائی کی قسم, اگر تیری بات کو حدیث کو اٹل فیصلہ نہ سمجھے میں اپنی